بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیزان گرامی، ہمارا بچہ غالب کا خصوصی مطالعہ جس کی آج چوتھی کلاس ہے، جو حصہ میرے پاس ہے، اس میں پہلے ہم نے غالب کے حالات زندگی مختصر دیکھنے کی کوشش کی۔ اس کے بعد جو ہمارا سوال تھا کلام غالب میں، اس کے فکری و فنی عناصر، علم بیان، بدیع اور تمثال کی روشنی میں، اس سلسلے میں ہماری گفتگو ہوئی۔ میں نے علم بیان پر، علم بدیع پر اور علم تمثال پر مختصر گفتگو آپ کے گوش گزار کی۔ یقیناً اور مجھے امید ہے آپ نے کچھ نہ کچھ سنا ہوگا، سیکھا بھی ہوگا۔ اور پھر میں نے عرض کیا تھا کہ ان چیزوں کو ہم کلام غالب میں دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ ساتھ میں نے یہ بھی عرض کیا تھا کہ کلام غالب کی یا دیوان غالب کو لے کر اگر ہم یہ چیزیں تلاش کرنا شروع کرتے ہیں تو دیکھیے، اس دن میں نے یہ دیوان آپ کو مختصر چھوٹے سائز میں، اس کو لے کر ہم اگر یہ خصوصیات تلاش کرنا شروع کرتے ہیں تو بہت سارا وقت لگ جائے گا، بہت ساری مثالیں سامنے آ جائیں گی جن کا آپ احاطہ نہیں کر پائیں گے، آپ لکھ نہیں پائیں گے۔ اس لیے یہاں یعنی کلاس میں ہم مختصر بات کریں گے۔ یہ میں نے پچھلی گفتگو میں بھی عرض کیا تھا کہ ہم کوئی 8-10 خصوصیات کو دیکھنے کی کوشش کریں گے، جن میں سے 2 پر میں نے عرض کیا تھا، کوئی ایک آدھ شعری مثال بھی دی تھی کہ یہ چیزیں ان کے کلام میں پائی جاتی ہیں، اور ایک صنعت ایہام کی ہوتی ہے۔ ایہام کوئی کی تحریر بھی آپ نے پڑھی ہوگی۔ اب جو صنعت ایہام ہے، ایہام ہوتا ہے وہم سے نکلا ہوا لفظ ہے، اس کے کوئی معنی وہم میں ڈالنا کے ہیں۔ اصطلاح میں کلام میں ایسا لفظ لانا جس کے 2 معنی ہوں، ایک معنی قریب کے اور دوسرے معنی بعید کے۔ کلام سننے سے یا شعر پڑھنے اور سننے سے ایک معنی تو فوراً سمجھ میں آ جاتے ہیں جو قریب کے ہوتے ہیں، اور غور کرنے سے دوسرے معنی بھی سمجھ میں آ جاتے ہیں۔ اس صنعت کو صنعت توریہ بھی کہتے ہیں، تے واو رے یہ اور یہ۔ اس کا مطلب بھی چھپانا ہوتا ہے، کسی چیز کو یعنی ظلم مانی چیز، کسی ایک چیز کو چھپا لیا جائے ظاہری طور پر، ایک چیز کو ظاہر کر دیا جائے، اور جب غور دیکھا جائے تو وہ پوشیدہ چیز بھی سامنے آ جاتی ہے۔ تو غالب کے کلام میں اس صنعت ایہام کے کئی شعر ہیں، کئی مثالیں ملتی ہیں۔
इससे होता क्या है कि हम से शेर में बयान करने से कि कलाम में या शायरी में लताफत आ जाती है, लुत्फ़ आ जाता है। अब एक का शेर में गालिब का, उससे पहले आपने एक बहुत आसान सा शेर सुना होगा मोमिन का कि शब जो मस्जिद में जा फंसे मोमिन, रात काटी खुदा खुदा करके। अब मस्जिद में रात को फंस गए और रात काटी खुदा खुदा करके। एक तो ये है कि तस्बीह पे अल्लाह अल्लाह करते रहे, सुभान अल्लाह, कोई जिक्र फरमाते रहे, और दूसरा ये खुदा खुदा करके रात काटना या दिन काटना या वक्त का कोई हिस्सा काटना, उसका मतलब आप समझते हैं कि इंतहाई मुसीबत में या मुश्किल में फंस जाना और फिर एक एक लम्हे को, एक एक पल को बड़ी मुश्किल से गुजारना। ठीक है। अब इसमें एक आध मिसाल गालिब की मैं सामने रखता हूँ आपसे, वही याद में मैंने आपको दिखाया दिमाग। हूँ सरापा साज अहम शिकायत कुछ ना पूछ, कि मैं हूँ सरापा साज अहम शिकायत कुछ ना पूछ, है यही बेहतर के लोगों में न छेड़े को मुझे। इस तरह एक शेर है, गम से मरता हूँ कि इतना नहीं दुनिया कोई कि करे ताज़ियत मेरो वफा मेरे बाद। अब देखिए मरना जो है यहाँ दो माने में इस्तेमाल हुआ, और पहला जो शेर मैंने अर्ज़ किया कि जिसका दूसरा मिसरा है कि है यही बेहतर के लोगों में न छेड़े तू मुझे, वो सरापा साज़ अहम की जो शिकायत को कहते हैं छेड़ना जो है, ये इसके ज़ू मानी हैं, यहाँ दो मानी में लिया गया है। अब इस तरह सनत मुबालगा एक सनत है। अब मुबालगा जो है, इस सनत में मौसूफ जो है उसके किसी वसफ को इतना बढ़ा चढ़ा कर बयान किया जाता है, इतना उसको पॉलिश किया जाता है, इतना उसको खामखा का ज़्यादा कर दिया जाता है, जो कि नामुमकिन हद तक होता है। इसे मुबालगा कहते हैं। अब इसकी मज़ीद आगे 3 किस्में हैं। तो देखिए कि ये मुबालगा जो होता है, ये ज़ेबे दास्तान के या किसी दुनियावी मादी मकसद के लिए अशार में मुबालगा मेज़ पैराया इख्तियार किया जाता है, और इसे सनत मुबालगा का नाम दिया जाता है। देखिए कसीदे जब लिखे जाते थे, गालिब ने भी लिखे हैं, तो सनत मुबालगा का इस्तेमाल किया है। बादशाह का कसीदा लिखते हुए उनका एक शेर है कि तुम सलामत रहो 1000 बरस, हर बरस के दिन 50,000। सलामत रहो 1000 बरस, हर बरस के दिन 50,000 मुबालगे से काम दिया गया है। और मैंने अर्ज़ किया है कि इसकी मज़ीद जो है वो 3 किस्में मज़ीद हैं मुबालगा की, जिसमें एक पहला दर्जा है जिसमें थोड़ा कम मुबालगा होता है, दूसरा दर्जा है उसमें ज़्यादा होता है, तीसरे में तो फिर हद से गुजर जाता है। ऐसा कि वो जिसमें महबूब की कमर इतनी पतली दिखाई देती है कि वो है या नहीं, वहम में आशिक पड़ जाता है कि कमर है या नहीं, इतनी पतली। आप अंदाज़ा फरमाइए। वो तीसरी इसकी किस्म है, मैं वो भी थोड़ा सा आपके साथ शेयर करता हूँ, सामने रखने की कोशिश करता हूँ। कि पहली जो किस्म है वो तबलीग की, तबलीग ये आइन। अब तबलीग से मुराद इतना घटाना या बढ़ाना
فی الواقعہ ایسا نہ ہو، مطلب اتنا اس کو بڑھا چڑھا کر گھٹا بڑھا کر جو فی الواقعہ ایسا نہ ہو، لیکن عقل اور عادت کے نزدیک ممکن فی الواقعہ نہ ہو، اتنا اس میں بھی بڑھا دیا جاتا ہے، پہلا اسٹیپ جو ہے، پہلا درجہ جو ہے، لیکن عادت اور عقل کے نزدیک ممکن ہو۔ مثلاً غالب کا یہ ایک شعر ہے، دل میں آ جائے ہے ہوتی ہے جو فرصت غش سے، اور پھر کون سے نالے کو رسا کہتے ہیں۔ یا ایک اور شعر، وعدہ شام پہ کی ہم نے ابس جاگ کے صبح، وہ اسی وقت نہ آتے اگر آنا ہوتا۔ اب جو ہے وعدہ شام پہ کی ہم نے ابس جاگ کے صبح، شام کا وعدہ ہے، جاگ کر صبح کی ہے، مبالغے سے کام لیا گیا ہے، لیکن عقل اور عادت میں آتی ہے بات، سمجھ میں آ جاتی ہے۔ اب اس طرح اغراق جو ہے، دوسری قسم ہے اغراق، پہلی ہے تبلیغ، مبالغے کی قسمیں بتا رہا ہوں کہ غالب کے کلام میں اس سے بھی کام لیا گیا۔ اغراق الف عین رے الف قاف، کینچی والا، قلم والا، کلفے والا، اس میں کیا ہے کہ یہ وہ مبالغہ ہے جو عقل کی روح سے ممکن ہو مگر عادتاً ممکن نہ ہو۔ ٹھیک ہے، اب اس میں کلام غالب سے ایک مثال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ہے جوش گل بہار میں یہاں تک کہ ہر طرف، ہے جوش گل بہار میں یہاں تک کہ ہر طرف، اڑتے ہوئے گونجتے ہیں مرغے چمن کے پاؤں۔ ٹھیک ہے، عادتاً تو ایسا نہیں ہوتا، لیکن چلے عقل کی روح سے بات سمجھ میں آتی ہے۔ اب ایک اگلی قسم جو زیادہ خطرناک ہے، جو زیادہ گہری ہے، جس میں کمال ہی کر دی جاتی ہے، ایسی کوئی بات بتائی جاتی ہے کہ سبحان اللہ، یہ ہے غلو۔ تیسری قسم جو ہے، پہلی تھی تبلیغ، دوسری تھی اغراق، اور تیسری ہے غلو، عین لام واو، غلو۔ اب اس میں کیا ہے، یہ مبالغے کی وہ قسم ہے جو عقل اور عادت دونوں کی روح سے ممکن نہ ہو۔ عقل بھی اس کو نہیں مانتی، عادت میں بھی ایسا نہیں ہوتا۔ اب کیا تھا، پہلی جو تبلیغ ہے وہ فی الواقعہ ایسا نہیں ہوتا، لیکن عادتاً اور عقلاً بات مانی جاتی ہے۔ اغراق میں عقل کی روح سے ممکن لگتی ہے لیکن عادتاً ناممکن ہوتی ہے، اور غلو میں دونوں طرح سے ممکن ہے، دونوں طرح سے جو ممکن نہ ہو۔ جیسے یہ شعر غالب کا نہیں ہے، ویسے ذہن میں آ رہا ہے کہ ہم رونے میں آ جائیں تو دریا ہی بہا ہے، شبنم کی طرح سے ہمیں رونا نہیں آتا، رو کر دریا بہانا، سبحان اللہ، کیسے بہایا جاتا ہے، خدا نہ کرے نوبت ایسی ہے۔ کلام غالب سے ایک مثال آپ کو کہ شب کو غلو کی مثال دے رہا ہوں جو عقلاً اور عادتاً ناممکن ہے۔
अपने घर में तशरीफ़ फरमाए और उस बेचारे को पता नहीं कहीं से ख्याल आ जाता है, तो सुबह क्या देखने को मिलता है कि ये जो नाजुक बदन है इसके पाँव दुख रहे हैं, पाँव में तकलीफ़ है। क्यों? कि वो रात उनके ख्वाब में किसी के ख्वाब में है। कमाल है। एक शेर और आपको सुनाता हूँ। चले वो किनाया की जब बात करेंगे तो उसमें उसको बयान करूँगा। एक ये है, इसके अलावा एक सनत लफ़ो नशर बड़ी मारूफ सनत है। वो इस तरह होती है कि लफ़ के मानी है लपेटना और नशर के मानी है फैलाना, नशर व शात इस तरह होता है। वो सनत होती है जिसमें चंद चीज़ों का जिक्र किया जाए और फिर उनके मुनासबात को बिला ताय्युन बयान किया जाए। अगर लफ़्ज़ और नशर में तरतीब हो तो मुरत्तब, और अगर तरतीब ना हो तो गैर मुरत्तब। ये दो इसकी मज़ीद मिसालें हैं। तो एक मिसाल आपको देता हूँ लफ़्ज़ और नशर मुरत्तब की। तेरे रुखसारों वाव लगा के रुखसारों बना दिया। तेरे रुखसारों कद्दो चश्म के हैं आशिक़ ज़ार, गुल जुदा सरू जुदा नरगसे बीमार जुदा। अब इसका जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि मुनासबात का ज़िक्र तरतीब से आए तो ये सनत लफ़्ज़ व नशर मुरत्तब होती है, और इसमें बेतरतीबी हो तो ये ज़रा मुश्किल हो जाती है, उसमें गैर मुरत्तब भी होती है। तो एक आध मिसाल मज़ीद इस पे के गालिब से कि आतिशो आबो बादो खाक ले ली, वज़ाए सोजो नमो रंगो आराम। एक का बयान करके कुछ चीज़ों को तरतीब से रखना और कुछ चीज़ों को गैर तरतीब से या बेतरतीबी से बयान करना। लुत्फ़े खरामे साकियों ज़ौक़े सदाए जंग, ये जन्नत निगाह फिरदौस पोश है। एक मज़ीद सनत मिरातुन नज़ीर के नाम से बड़ी मारूफ सनत है। मिरातुन नज़ीर के मानी होते हैं मलहूज़ रखना। मिरात खुसूसन मिरात का मतलब है मलहूज़ रखना, और नज़ीर के मानी है मिसाल। इसमें ममासलत होती है, ममासल की निस्बत होती है, तज़ाद की नहीं होती। पहले हमने तज़ाद को भी देखा था और इसमें ममासलत की होती है। इसे सनत तनासुब भी कहते हैं। अब शेर में एक चीज़ से निस्बत और मुनासबत रखने वाले अल्फाज़ व अस्मा का मज़कूर करना, उनका तज़किरा करना, ज़िक्र करना, ये सनत मिरातुन नज़ीर कहलाता है। मसलन बाग के साथ बाग़ तज़ाद नहीं है, उसके साथ मुनासबत रखता है। माली जो होता है, सय्याद ये भी उसके अंदर होता है, पकड़ने वाला जो शिकारी होता है। परिंदों का ज़िक्र कर देना बाग के साथ ताल्लुक़ रखते हैं। हवाओं का और गुलो गुलची का, फूल हैं, फूल चुनने वाले हैं, ये सब इसी से मुनासबत रखते हैं बाग से। तो ये मिरातुन नज़ीर है। अब देखिए एक शेर जो
नक्श फरियादी है, किसकी शौक़ी तहरीर का, कागज़ी है पैरहन हर पैकरे तस्वीर। अब इस शेर के सनाए लफ्ज़ व मानी के ज़िमन में मारूफ नकाल में लिखा है, आप सुन लीजिए। कहते हैं कि मिरातुन नज़ीर नक्श तहरीर कागज़ी पैरहन पैकर तस्वीर के अलावा गालिब ने इस शेर में एक तजनीस की सनत भी होती है, उसका भी खूब एहतमाम किया है, जोड़ दिया है सब। फरियादी किसकी शौक़ी कागज़ी है पैरहन हर पैकर। मिसरा सानी में हर जो है वो ख़ास उसमें ताकीद है जो पैकरे तस्वीर के, अब वो क्या है कि उससे टकरा जाती है और मिसरे में शिद्दत और जो इसरार का एक असर है वो पैदा हो जाता है। एक और शेर है कि रो में है रख्शे उमर, कहाँ देखिए थमे नए हाथ, बाग पर है नब्बा है रकाब। देखिए मिरातुन नज़ीर का इस्तेमाल इसमें देखिए कि रक्श के साथ बाग और रकाब का जिक्र किया गया। ठीक है, घोड़े का जो बाग होती है और फिर पाँव रखने के लिए जो रकाब बनी होती है, मुनासिबत का जिक्र है एक चीज़ करके दूसरी चीज़ों का। अब एक आध सनद मज़ीद हम देखने की कोशिश करते हैं कि जो इनके कलाम में एक सनद होती है सहले मुमतना। सहल जैसा कि लफ्ज़ी मतलब आसान है, उस नज़्म को कहते हैं सहले मुमतना, कि वो देखने में आसान नज़र आए, पढ़ने में भी उसके मानी जल्द समझ में आ जाए और मज़ीद उसका जो उसकी लफ्ज़ियात है वो समझाने में भी कोई दिक्कत पेश ना आए। गालिब के कलाम से बेशुमार इसकी मिसालें भी दी जा सकती हैं सहले मुमतना की। मसलन दिले नादान तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, कोई उम्मीद पर नहीं आती, कोई सूरत पर नहीं आती। तो तलमीद में मैंने शेर दिया था कि इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे। बहुत सहले मुमतना आसान सनद का भी इनके यहाँ है। और फिर एक सनद होती है मुतहम्मल ज़िद्दैन, इसमें वही तज़ाद का जो है उसमें लफ्ज़ी तज़ाद होता है लफ्ज़ों का, और इस सनद में कलाम में ऐसे अल्फाज लाए जाते हैं जो अपने मानी में दो मुख्तलिफ मफ़हूम रखते हैं। कोई वीरानी सी वीरानी है, दश्त को देख कर घर याद। इस मिसाल से भी ये मानवी तज़ाद को देखा जा सकता है। एक सनद इस्तेमाल होती है सवाल और जवाब की, पूछी जाती हैं चीज़ें। शेर व कलाम में खुद ही सवाल करना और फिर खुद ही उसका जवाब देना, अमूमन इसको सनद सवाल और जवाब कहते हैं। गालिब का एक शेर है कि बारे 2 दिन कहाँ रहा गायब, बंदाए आजिज़ है गर्दिशे क्या। अब मज़ीद सनतों का इस्तेमाल भी गालिब के यहाँ है, लेकिन मैंने अर्ज़ किया था कि अगर हम
مشکل ہوتی جائے گی بات۔ اب ہم علم بیان کی روح سے ایک تشبیہ کی جو جدت ہے، استعارے کی ہے، اس پر بات کر کے اپنی گفتگو کو اس سوال کے حوالے سے ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یا دو تین چیزیں اور ضروری ہیں، دیکھ لیتے ہیں، اگر ان پہ بھی بات کی جا سکتی ہو تو ضرور کرتے ہیں۔ اب تشبیہ کی جدت جو ہے، تشبیہ کو نئے رنگ سے بہت سارے لوگوں نے بیان کیا ہے۔ غالب کا ایک اپنا انداز ہے، ان کے کلام میں تشبیہات کا استعمال، اس میں فنکارانہ نزاکتوں کا خاص خیال رکھا گیا۔ تشبیہ کے معاملے میں اعتدال اور فطری رچاؤ کو ملحوظ خاطر رکھتے ہیں، اپنے تصورات اور احساسات کو معنی آفرینی اور نقطہ آفرینی سے بیان کرتے ہیں۔ ان کی ہوئی تشبیہ مطلب یہ ہے کہ زیادہ تشبیہات جو ہیں وہ فصاحت و بلاغت کے معیار سے گری ہوئی نہیں ہے، اپنے اندر پوری بلاغت رکھتی ہے۔ تمثال گری کی طرح جو ہے تشبیہات بھی داخلی اور خارجی، تمثال پہ بھی مجھے یاد آ گیا کرنی ہے، تو وہ داخلی اور خارجی علائم جو ہیں ان کو واضح کرنے کا ایک وسیلہ ہے۔ انہوں نے فارسی تراکیب کے استعمال میں لفظ کے جو صوتی اس کا معیار ہے اس سے بے اتنائی نہیں کرتی۔ ان کی تشبیہات کا ایک مخصوص رنگ ہے، ڈھنگ ہے، اسٹائل ہے، ایک مخصوص اسلوب ہے، ایک ایسا نظام ان کی تشبیہات تشکیل کرتی ہیں کہ جو قاری کا ذوق ہے اس سے مناسبت ہوتی ہے، اس سے مطابقت رکھتا ہے۔ مثلاً دل سے مٹنا تیری انگشت گنائی کا خیال، ہو گیا گوشت سے ناخن کا جدا ہو جانا، کیسی خوبصورت ہے۔ دل سے مٹنا تیری انگشت گنائی کا خیال، اب دیکھیے کہ گوشت کا ناخن سے جدا ہونا کتنا تکلیف دہ عمل ہے، کیسی خوبصورتی ہے۔ تشبیہ سب لوگ استعمال کرتے رہے ہیں، لیکن اس میں ایک باریکی جو ہے اور اس کی جدت جو ہے اور اس میں دل کا تار جو ہے وہ ڈوب کر کے جو ہل جاتا ہے، یہ بہت بڑی خوبی ہے غالب کی۔ اس طرح استعارے کی اگر ہم بات کریں تو ان کا کلام جو ہے وہ استعارہ سے بھرا پڑا ہے، بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں۔ استعارے کی، اضافتوں کی بھرمار ہے۔ بعض اوقات تو اضافتیں اتنی آ جاتی ہیں کہ اپنے شروع مثالیں میں نے اپنے گوش گزار کی ہیں، ان بھی ہیں، ایسے لگتا ہے بندہ گھبرا جاتا ہے کہ یہ سلسلہ کب ختم ہوگا۔ اس میں کوئی بات نہیں ہے کہ نظم و نثر میں معنی کی جو بلاغت اور ابلاغ کا انحصار جو ہے الفاظ کے مناسب اور برجستہ استعمال پر ہے، کہ جس لفظ میں جہاں فٹ ہونا ہے وہ ان کے ہاں۔ دیکھیں چونکہ نظم بالخصوص غزل کے شعر کی روح رمز و ایماں کے طلسم میں مثمر ہوتی ہے، اس لیے تشبیہ جو ہے وہ بھی اور پھر استعارے کی جدت بھی اس کے استعمال میں گہرائی اور وسعت پیدا کرنے کا سبب بنتی ہے۔ تشبیہ اور تمثیل کے مقابلے میں استعارہ جو ہے یہ اگلا قدم ہے، آگے کا سفر۔ اس سے کلام کا جو مطلب ہوتا ہے اس میں توضیح اور تصریح کا عنصر وہ داخل ہوتا ہے، اور ہر استعارہ تقریباً دوہرا مطلب رکھتا ہے۔ ایک کی جگہ
جگہ دو تصور ذہن میں آ جاتے ہیں جن میں وحدت ہوتی ہے، تو اس کو سلیقے سے برتنا جو ہے وہ کمال کی بات ہے۔ تو غالب کی شاعرانہ عظمت اور اگر ان کے فکر و فن کا بیان و بدی کی روشنی میں دیکھا جائے تو اشتعاروں کی قوت جو ان کا ایک انداز ہے اس میں تازگی اور بلندی ہے۔ انہوں نے اشتعاروں کے ذریعے اپنے اندرونی جذبے اور تخیل کو ہم آمیز کر کے رمزی علاقے وہ بیان کی ہیں۔ اس میں ایک مثال تو آپ وہی دے سکتے ہیں کہ رو میں ہے رکش عمر، کہاں دیکھیے تھمے نئے ہاتھ، بات پر ہے نہ پا ہے رکاب۔ دیکھیے ایک اور مثال میں دیتا ہوں کہ ہے کہاں تمنا کا دوسرا قدم یار، ہم نے دشت امکان کو ایک نقش پا پایا۔ تو غالب نے استعارے کی جو خوبصورتی، غالب کے ہاں استعارے کو سب نے استعمال کیا، تشبیہ کو سب نے استعمال کیا، لیکن ان کی جدت جو ہے علم بیان کی اور خصوصاً علم بدی کی جو ہماری پہلے بات ہو رہی تھی، یہ غالب کی ہاں ان کا کوئی انوکھا ہی رنگ ہے۔ تو چند چیزیں ہیں ابھی میں جو پیش کرنا چاہتا ہوں تمثال کے حوالے سے اور کنائے کے حوالے سے، انشاءاللہ کوشش کریں گے اگلی گفتگو میں اسے مکمل کر کے مزید کچھ نثر پر بھی بات کی جائے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔